آزاد پنچ پنڈت دھرم کاملا اپیل کی بولر سننا شروع کیا تیز ان بار کے واسطے گزرے بولنگ کی او زبردست لینڈ ڈیلیوری یہاں پہ اندر کافی دلچسپ مقابلہ جاری اس وقت اسٹیٹ کے لیے ہے فیلڈ ہے کہ کوئی چانس نہیں اور جان والا پھٹ کے چل کے بولے سے ہر چانس کے لیے یہاں پہ سبھی نے اپنے رن کا ہاتھ چوکے سے کھولا ہے وائڈ بال ایکسٹرا لمبے قد کا مارے کا سامنا کر گئے لیجنڈ بیٹسمین احمد جلال اٹھانے کی کوشش بولنگ کے نشان پہ تیار ہے عمران دوڑنا شروع کیا تیز امپائر کے پاس گزرے بولیں گے او قدموں کا استعمال بال باڈی وک کے لگنے کے بعد اپنا ٹیلنٹ دکھانے میں مصروف ہے آ جاؤ اور ایسے ہی کرکٹ گراؤنڈ میں تیزی کرنی پڑے گی لیکن دوسرے کے لیے وہاں پہ بولر تیز کے لیے وہاں پہ فیلڈر موجود ہے یاسر گیند کو فیل کر دیا کے درمیان دوڑنا شروع کیا تیز ہوئے امپائر کے پاس ہی گزرے بولنگ کی او نظر آ رہے ہیں داخل ہو چکے ہیں زبردست سے باہر بال مقابلہ دونوں ٹیموں کے درمیان کافی ٹف مقابلہ ہے آج کا میچ کا دونوں راؤنڈر ہیں آمنے سامنے آیوش کرکٹ گراؤنڈ میں کلین بول کر دیا ہے آپ عمران نے نو بال اور اس کے ساتھ جمیل کے لیے اسپیشل جمیل کے لیے ہٹ کرنے کی کوشش اور اجے اسٹار کا کیپٹن محمد عیب اٹھا کر کے رہا فیلڈر کے لیے جانے کی کوشش اور لمبا چھکا پانی صاحب کو بلایا ہے بولنگ کرنے کے لیے جمیل ہے بیٹس مین اور اس لگا ہے ایک ہٹا پکانے کے بعد اگلا اور کرو والا بورو اور ایک بال اس لگا ہے جمیلا بولر ہے غازی ٹاکر کلا ہے فیلڈر گیند کی نشانی کی کوشش اور اس کے ساتھ ایک اور اور بیٹس مین کا ہوا اختتام باہر بال امپائر کا اشارہ ہوا اور ایک تمبی کھیلا ہے فیلڈر اور گیند کے درمیان اس سے سمت اور گیند کے درمیان لیکن یہ ریس جو ہے سمت جیتی ہے جمیل لفٹی ایج لگا ہے کوئی غلطی نہیں کہ اس مرتبہ اور اس کے ساتھ جمیل کی اننگ کا ہوا اختتام اچھے بولنگ کا مظاہرہ علی شیر سیاح کرکٹ ٹیم کی جانب وائڈ بال کرنی پڑی یہاں پہ رن آؤٹ کا چانس سینڈ کا نظر کی جانب سے ہلکا فیس لگا ہے اور سامنے ہے فلک کرنے کی کوشش ایک رن سوری دو رنس کا مزید اضافہ اسکور میں تیزی کرنی پڑے گی آپ ایک اور رنس کا اضافہ پانچ اوور کا گیم جاری ہے بیٹنگ فلک شاٹ فیلڈر موجود اور زبردست کیچ آپ کی جانب سے کیونکہ نام پر مشہور ہے زبردست
بول ادا کرا او يا كنا يا شاهين كي هات ما دوڑنا شروع کیا تیز ہوئے پار کے پاس سے گزرے اٹھا کر کے لا فیلڈر مین کی نشانی پہ کوشش اور ایک اور انسان بنا پڑا ہے مو پوزیشن اٹیکر کو اچھا کیا بھی بنا رہا ہے اپنی ٹیم کے لیے یہاں پہ اور ہاتھ میں اور سیاسر نے اچھا کیچ لیا ہے دوڑنا شروع کیا تیز ہے پار کے پاس سے گزرے بولنگ کی لیفٹ پہ بال ائے گوڑی بھی لگنے کے بعد لیفٹ پہ گئی ہے وہاں پہ اچھا اٹھا کر گئے نیکسٹ اسٹیپ پہ اور ایک ٹپ پکانے کے بعد کین بورڈ سے باہر چار رن اور غازی مولا صاحب او پٹا سا کھیلا ہے اپ فیلڈر ہے موجود مس فیلڈنگ کا مزہ ہے اور نیکسٹ اسٹیپ پہ بال تیمونا 15 تیمونا دیا نکلو ممزو والا 15 او پوش کر دیا ہے وہاں پہ ایک نشتا زپٹا نشتا دیرو اگا انجری اور ڈیمیج کی نشتا چینج اپ اس چار بولی ہو چکی ہے اور اس لگا ہے انسائیڈ ایج تھا اسٹیپ ہے سنگی کی پرند اچھا ملے پورا پھر بنا شروع کیا تیسے بار کے پاس ملے او زبردست بال سر یہاں پہ اوڈی کے طرف دوڑا شروع کے تیزے کافی تیز بال ہے یہاں پہ بال بن بچے پیڑ کے ساتھ لگنے کے بعد گیند کو پھینک دیا سامنے ہے عمران لمبے تک کا مالک او وڈا مقابلہ ہے جمیل ورسس عمران مقابلہ او سپیڈ ہوئے سمجھ نہ پائے اس مرتبہ موزی اور سٹرائک والا بیٹنگ ڈالا شزی والا بولنگ کے نشان بھی تیار او وڈا بونس زبردست میچ ہے رزل ورس سے سماج او بال ہے بال ہے رزل سامنے ہے او واٹ ا بال سپیڈ ماسٹر بال سامنے ہے سماج مسٹر 360 او واٹ کی ورس ہے رزل عبداللہ انا او زبردست بال لوپ ٹاس تھا کافی دلچسپ مقابلہ چار بالیں ہو چکی ہے پانچ بال تھے تیار سے باہر بال کریں گے لیجنڈ بیٹسمین عمران لیکن یہاں پہ کیا جواب کر دیا ہے اس وقت رن کا ٹارگٹ دیا ہے اور اس کے تاکو میں الیکس سے ایک کپٹنگ جاری ہے اور جمیل ہے بولر او وڈا بال مقابلے کے اندر پیار و محبت کا او لیفٹ پہ بال دی میچ کے اندر مقابلہ مقابلے کے اندر مقابلہ ہوگا تو او اور اس کے نیا آنے والا بیٹسمین زبردست چینج اپ اس بھی سلام سر ابو بکر ہوگا سر جو تو ہے جو اچھا ہے دا او ابھی سے کرنی پڑ گئی یہاں پہ پاس آنے کے ساتھ ایک رن حاصل کیا سنگل تو سکور جا پہنچا 18 پہ پھر ابھی بھی بولر او زبردست لینڈ ڈیلیوری سب سب پر نمبر اس کا لو کی گن تیز بال وہاں پہ فیلڈر ہے موجود لو پوائنٹ ہوتا اور ایک میں اچھی فیلڈنگ کا مزہ ہے سر پر سلام ابھی بھی بولر لو پوائنٹ ہوتا اور بھوتے ادھر ہو گئے ابھی بھی اور سر رن اور کا چانس تیزی کرنی پڑے گی لیکن واسطہ آنے کے ساتھ گریس اور تم نکلا ہے فیلڈر ہے موجود اور فیلڈر کے طریقے سے لیکن یہ سامنے کار ہے جس کی جیت میں مشکل لگا
زبردست لینڈ ڈیلیوری یہاں پہ یہاں پہ درکار ہے میچ جیتنے کے لیے الکش زئی کو زبردست لینڈ ڈیلیوری یہاں پہ اس کو ویلکم کرتے ہیں ویلکم ٹو دی کاؤنٹری باکس ویلکم ٹو دی ایف کرکٹ گراؤنڈ اس جگہ ہے ارنج نے چاند لیا ہے تو چانس مس کر دیا ایک رن کا بس زبردست وجید خان سنگ ہے وہ برابر کیچ دا بال ہے اور فیلڈر ہے موجود ہے جناب جب بتانے کے سامنے ہے جنید تھوڑا شروع کا تیز ہوئے بال بال ریسو ہے بالر زبردست لینڈ ڈیلیوری زبردست مقابلہ سنگل معمول زئی کے درمیان 15 بال 38 رن چاہیے نیکسٹ ٹائم کے لیے فلر ہے موجود وہاں پہ ابھی ایک رن مکمل کیا کسی کرنی پڑے گی رن آؤٹ کا چانس ٹیسٹ کا مقابلہ ہے رجوع ہے بالر سامنے ہے جاوید سپیڈ کن ماسٹر فیلڈر ہے موجود وہاں پہ ایک رن مکمل کر لیا مقابلہ واٹ اے بال زبردست یہ زبردست آپ کو کبھی نہیں ملے گا اس کے ساتھ امپائر ٹیم کے سامنے بلند ایک اور نقصان اٹھانا پڑا زبردست مقابلہ نو بال سوری اور ایک سب کے لیے فیلڈر ہی موجود